बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल बाखैर व आफियत से होंगे। अल्लाह करीम से दुआ है कि वो आप सब पे अपना हुसूसी फजल व करम अता फरमाए। सैयदना यूनुस अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के एक बड़े बरगज़ीदा पैगंबर गुजरे हैं। आपको 28 साल की उम्र में शहर नैनवा पे नबुव्वत से सरफराज फरमाया गया। आप अहले शहर को अल्लाह ताला की वहदानियत का दरस देते रहे, बुराइयों से बचने की तलकीन करते रहे, मगर वो जो कौम थी इतनी सरकश थी कि वो आपका मजाक उड़ाती, ठट्ठा करती। एक दिन हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम बड़े दिलबर्दाश्ता हुए तो आपने उस कौम के लिए बद्दुआ कर दी। बद्दुआ करके हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम शहर से बाहर निकल आए। अल्लाह ताला ने हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की दुआ को कबूल फरमाया और उस शहर पे सुर्ख रंग का एक बादल नमूदार हुआ जिसने पूरे शहर को अपनी लपेट में ले लिया। बाज़ रिवायात में आता है कि इतना गहरा धुआं उठा कि जिसने पूरे शहर को अपनी लपेट में ले लिया और वो एक साइबान की तरह पूरे शहर पे छा गया। शहर के लोग बड़े परेशान हुए। उन्होंने देखा कि यूनुस अलैहिस्सलाम तो यहां से निकल चुके हैं, वो तो चले गए हैं। तो बच्चे रोने लगे, बूढ़े परेशान हाल, लोग चीखने लगे, चिल्लाने लगे। वो मंजर इतना खौफनाक था कि सारे का सारा जो शहर था वो चीहो पुकार में मसरूफ था। उनमें एक आदमी था जो समझ बूझ वाला था, समझ रखता था और उसे इस बात का इल्म था कि यूनुस अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के बरगज़ीदा पैगंबर हैं और वो हमें भलाई की तरफ बुलाते हैं। मगर वो ईमान ना लाया, उन्हीं लोगों के साथ मिलकर यूनुस अलैहिस्सलाम को सताया भी करता। उसने तमाम शहर को कहा कि शहर छोड़कर बाहर आ जाएं। वो शहर छोड़कर लोग खुले मैदान में जमा हुए, एक दूसरे को मुआफ करने लगे, जो आपस के इख्तलाफात थे उनको ख़त्म करने लगे। तो उस शख्स ने कहा कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम पे ईमान लाओ और उनके वसीले से अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ करो ताकि अल्लाह ताला हमें इस अजाब से निजात अता कर दे। तो लोगों ने अपने गुनाहों की मुआफ़ी मांगी, अपने माजी पे शर्मिंदगी का इजहार किया, अल्लाह ताला की बारगाह में यूनुस अलैहिस्सलाम के तवस्सुल से दुआ की जो कि रब कायनात ने मंजूर की और वो जो अजाब था उसको उठा लिया गया। अब यूनुस अलैहिस्सलाम को इस बात का इल्म हुआ कि शहर में अजाब तो नहीं हुआ, तो इस बात पे वो बड़े पशेमान हुए, परेशान हुए। उन्होंने शहर वापस जाने की बजाय वो समंदर की तरफ गए। वहां पे कश्ती तैयार थी, वो कश्ती पे सवार हुए और दिल में एक शिकवा उठा। तो वो कश्ती जब कुछ दूर जाती है, गहरे पानी की तरफ बढ़ती है, तो वहां पे गहरी लहरों ने उस कश्ती को आ लिया। अब जो कश्ती के मुसाफिर थे वो भी परेशान हैं और जो बादबान हैं, जो कश्ती चलाने वाले हैं, वो भी परेशान हैं। उनमें एक दस्तूर था कि जब कभी इस किस्म का मौका आता तो वो कुरान अंदाजी करते थे। उन्होंने कुरान अंदाजी की कि हम में से कोई ऐसा बंदा है कि जिसने अपने आका की नाफरमानी की है और उससे वो भाग के आया है। तो
تو اگر اس بندے کو کشتی سے اتار دیا جائے تو کشتی جو ہے وہ ہچکولوں سے، گہری لہریں ہیں ان سے بچ سکتی ہے۔ قرآن اندازی ہوئی، اس میں یونس علیہ السلام کا نام نکلا، پھر قرآن اندازی کی، پھر یونس علیہ السلام کا نام نکلا، تیسری دفعہ پھر قرآن اندازی کی اور یونس علیہ السلام کا پھر نام نکلا۔ تو وہ یونس علیہ السلام کو پانی میں پھینکنا نہیں چاہتے تھے۔ یونس علیہ السلام نے خود ہی یہ فیصلہ کیا کہ چونکہ 3 دفعہ میرا ہی نام نکلا ہے اور میں نے ہی میں نے ہی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی ہے، لہذا انہوں نے خود پانی میں چھلانگ لگا دی۔ اب پانی میں چھلانگ لگائی تو اللہ کے حکم سے ایک بڑی مچھلی آئی اور اس نے یونس علیہ السلام کو نگل لیا۔ یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں جاتے ہیں اور گمان کرتے ہیں کہ شاید میں مر چکا ہوں، مگر جب اپنے ہاتھ ہلاتے ہیں، پاؤں ہلاتے ہیں تو انہیں اس بات کا احساس ہوتا ہے کہ نہیں، میں زندہ ہوں۔ اب وہاں پہ یونس علیہ السلام نے جو دعا پڑھی، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اس کو آیت کریمہ بھی کہتے ہیں۔ اور یونس علیہ السلام نے وہاں پہ رب کائنات کی پاکی کو بیان کیا کہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ تو رب کائنات نے ان کی اس دعا کو سنا۔ روایات میں آتا ہے کہ وہ جو دعا ہے نا، وہ عرش کا طواف کرنے لگی۔ تو فرشتوں نے کہا کہ اے باری الہ، اس آواز کو ہم نے سنا ہوا ہے، یہ کس کی آواز ہے؟ تو رب کائنات نے فرمایا یہ میرے یونس کی آواز ہے۔ تو فرشتوں نے رب کائنات سے یونس علیہ السلام کی سفارش کی کہ باری الہ اس کو معاف کر دیں۔ رب کائنات نے حضرت یونس علیہ السلام کو اس ظلمت سے آزادی عطا فرمائی۔ تو یہ جو آیت ہے یہ یونس علیہ السلام کا وظیفہ ہے، اور یونس علیہ السلام نے اس کو مچھلی کے پیٹ کے اندر پڑھا۔ اب روایتوں میں یہ آتا ہے کہ کچھ روایتیں بتاتی ہیں کہ یونس علیہ السلام 40 روز تک اس مچھلی کے پیٹ کے اندر رہے، کچھ روایتوں میں آتا ہے کہ 7 دن رہے، کچھ روایتوں میں آتا ہے 3 دن رہے، کچھ روایتوں میں آتا ہے کہ 1 رات رہے۔ تو بہرحال یہ بات طے ہے کہ یونس علیہ السلام نے اس تسبیح کو مچھلی کے پیٹ کے اندر پڑھا۔ تو ناظرین، جب کبھی انسان زندگی میں اتنا پریشان ہو جائے کہ جو ظلمت کے اندھیرے ہیں وہ اس کو گھیر لیں، کوئی صورت نظر نہ آ رہی ہو، پریشانیاں اس قدر بڑھ چکی ہوں کہ کوئی نکلنے کی صورت نظر نہ آ رہی ہو، ہر طرف اندھیرے ہی اندھیرے نظر آتے ہوں، تو یہی تسبیح لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اس کو پڑھنا شروع کر دیں۔ یہ اتنا زبردست وظیفہ ہے، یہ اتنا کامل وظیفہ ہے، یہ اتنا خوبصورت وظیفہ ہے کہ اس کے پڑھنے سے اللہ تعالیٰ وہ تمام بادل جو ہیں وہ پریشانیوں کے ان کو ہٹا دیتا ہے، وہ جو ظلمت کے اندھیرے ہیں ان سے نکال کے رب کائنات پھر سے ایک نئی دنیا عطا کر دیتے ہیں۔ اگر اس کو روزانہ 100 دفعہ فجر کی نماز کے بعد اول و آخر درود پاک پڑھ کے اس کو وظیفہ بنا لیا جائے تو جو ظلمت کے اندھیرے ہیں وہ چھٹ جائیں گے، خوشیاں مقدر ہوں گی۔ مشکل کتنی ہی بڑی کیوں نہ ہو، مصیبت کتنی ہی بڑی کیوں نہ ہو، اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے ان مصیبتوں سے، ان پریشانیوں سے نکال کے آسانیوں کا راستہ عطا کر دیں گے۔ یہ یونس علیہ السلام نے اگر
مچھلی کے پیٹ میں بیٹھ کے اللہ کے برگزیدہ پیغمبر نے یہ مناجات کی، یہ دعا پڑھی، اور وہ دعا ایسی کہ جو عرش کا طواف کرے، تو یہ کتنی عظیم تسبیح ہوگی، یہ کتنا عظیم وظیفہ ہوگا۔ اس کو اپنی زندگی بھر کا وظیفہ بنا لیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے تمام پریشانیوں سے، مصیبتوں سے، دکھوں سے آزاد کر دیں گے اور زندگی میں خوشیاں بھر دیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔